शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल खौफनाक कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज़ लेकर आई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी उमैर राजपूत शेयर कर रहे हैं। उमैर कहते हैं कि आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। उमैर अपनी सिटी का नेम मेंशन नहीं करना चाहते। उमैर कहते हैं ईयर 2020 की बात है, सर्दियों की बात है। हम लोग सारे दोस्त अक्सर इकट्ठे होकर बैठा करते थे। हम लोगों की रूटीन थी, हम लोग रात 7 बजे से लेकर 11 बजे तक इकट्ठे होते थे। कभी किसी दोस्त के घर उसकी बैठक में बैठ जाया करते थे या कभी हम लोग मिलकर स्नोकर खेल लिया करते थे। अपने रूटीन के मुताबिक मैं अपने दोस्तों के पास ही था। उस दिन सर्दी बहुत ज़्यादा थी। 10:30 बजे का टाइम हुआ तो मैंने अपने दोस्त से ये कहा कि अब घर चलना चाहिए, बाहर बहुत ज़्यादा ठंड है और रात भी काफ़ी हो गई है। जैसे हम लोग दोस्त उठने लगे तो मेरे एक दोस्त ने कहा पहले तुम मुझे ड्रॉप कर दो, फिर तुम घर चले जाना। मैंने अपने दोस्त से कहा ठीक है, पहले मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ, फिर मैं घर चला जाऊँगा। जब मैंने अपने दोस्त को उसके घर उतारा, बहुत ठंडी हवा चल रही थी। मैंने सोचा कि अगर मैं मेन रोड से जाऊँगा तो हवा बहुत ठंडी है, मुझे सर्दी लगेगी, तो मैं गलियों से ही होता हुआ चला जाता हूँ। अब मैंने 3 मेन गलियाँ क्रॉस करके उसके आगे एक चौक था, वहाँ से हम लोगों के घर की गली शुरू हो जाती थी। ज़्यादा से ज़्यादा भी बाइक पर 5 मिनट्स की ड्राइव थी। तो मैंने उन गलियों में जाना शुरू कर दिया। पहली गली क्रॉस की, दूसरी गली क्रॉस की। जब मैं तीसरी गली में आया, पहली भी 2 गलियों में कोई बंदा या बंदे की ज़ात नहीं थी। सर्दी के मौसम में तकरीबन 9 बजे तक सब लोग अपने अपने घरों में चले जाया करते थे और आज जैसे सर्दी बहुत ज़्यादा थी तो गलियां बिल्कुल ही सुनसान थीं। कहीं दूर कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आ रही थीं। जैसे ही मैं गली नंबर 3 में एंटर हुआ, ये गली काफ़ी ज़्यादा लंबी थी और स्ट्रेट गली थी। इस गली को क्रॉस करने के बाद वो चौक आता था जिससे आगे फिर मेरे घर की गली शुरू होनी थी। अभी मैं उस गली में बाइक चलाता हुआ जा ही रहा था कि मुझे गली के बिल्कुल सेंटर में एक कोने पर मुझे कोई जानवर सा नज़र आया। दूर से ऐसा लग रहा था कि जैसे वो कुत्ता है और कभी ऐसा लगता था जैसे वो बकरी है। मैं अपने जहन में सोच रहा था कि इतनी ठंड में पता नहीं ये कुत्ता है या बकरी है। दूर से मुझे इन दोनों का डाउट हो रहा था। जैसे मैं बाइक चलाता हुआ उसके करीब गया तो मैं क्या देखता हूँ, वहाँ पर 3 गधे खड़े हुए थे। वो तीनों गधे एक साइज़ के थे और वो बहुत ज़्यादा डरावनी आवाज़ें निकाल रहे थे। मैंने बाइक रोक लिया। मेरा दिल बहुत ज़्यादा डर गया था कि इतनी रात को ये 3 गधे यहाँ पर क्या कर रहे हैं और वो इतनी भयानक आवाज़ों में रो रहे थे। जैसे मैं बहुत ज़्यादा घबराया, मैं डर गया। बजाय उस गली को क्रॉस करने के, मैं जिस तरफ से आया था मैंने बाइक उसी तरफ वापस टर्न कर लिया। अभी मैं उस गली से बाहर नहीं निकला था, अपने दिल को समझा रहा था कि ये गधे ही हैं और कुछ नहीं है, मैं फजूल में डर गया हूँ, ये तो जानवर ही हैं सिर्फ। तो एकदम से मुझे ऐसा लगा कि बहुत ज़्यादा शोर है गली में, जैसे बहुत ज़्यादा छोटे छोटे बच्चे हैं और वो खेल कूद रहे हैं और शोर मचा रहे हैं। इतने में उसी गली में भागते भागते 6 से 7 बच्चे आ गए। उन सारे बच्चों के एक जितने ही कद थे और उन सारे बच्चों ने काले रंग के कपड़े पहने हुए थे और उनके चेहरे ऐसे थे जैसे दूध होता है। वो सारे बच्चे, तकरीबन 7-8 बच्चे, मेरी बाइक के आगे आकर खड़े हो गए एक लाइन में और बड़े घूर घूर के मुझे देखने लग गए। शोर मचाते मचाते एकदम खामोश हो गए। मैंने जब उन बच्चों को देखा, उनकी एक जैसी शक्लें, उनके सरों के ऊपर छोटे छोटे सींग थे, मैं तो बहुत ज़्यादा डर गया। मेरी हालत ऐसी हो चुकी थी जैसे मैं बिल्कुल सुन्न हो गया हूँ। ना मेरे गले से आवाज़ निकल रही थी, ना मेरे से चीखा जा रहा था, ना मेरे से बाइक चलाया जा रहा था। बस मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि शायद मैं अभी गिरूँगा और बेहोश हो जाऊँगा। ये चंद ही सेकंड की बात थी। वो बच्चे भागते हुए मेरे बाइक के पास से गुजरे। फिर उनकी हंसी की आवाज़ें गूंजने लग गईं और आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज़ें जो थी, वो आवाज़ें दूर जाने लग गईं, जिनसे मुझे ये लगा कि वो बच्चे गायब हो गए हैं। अब मैं हद से ज़्यादा घबरा गया। जैसे कैसे करके
میں نے اس گلی کو کراس کیا۔ جیسے میں چوک میں آیا تو وہاں پر میں کیا دیکھتا ہوں، چوکیدار آگ جلا کر بیٹھا ہوا تھا۔ اب میں تو پہلے ہی ڈرا ہوا تھا، بائک چل نہیں تھا رہا۔ جب میں نے چوکیدار کو دیکھا میں اس کے پاس گیا، میں نے بائک روک لیا۔ چوکیدار نے جب میری حالت دیکھی کہ سردی کے موسم میں مجھے اتنے سخت پسینے آئے ہوئے ہیں، وہ بھی گھبرا گیا۔ اس نے کرسی چھوڑ کر مجھے دی اور کہا کہ کیا بات ہے، کیا مسئلہ ہے۔ اس نے مجھے کرسی پر بٹھایا، میں نے اسے ساری بات بتائی، اس نے مجھے پانی پلایا۔ چوکیدار کا یہ کہنا تھا کہ رات کے ٹائم یہ 3 گلیاں بالکل سنسان اور ویران ہوتی ہیں، اور یہ جو تیسری گلی ہے یہاں پر ایک چھلاوے کا بسیرا ہے۔ وہ چھلاوا اکثر مختلف روپ لے کر لوگوں کو ڈراتا اور نظر آتا ہے جو دیر رات کے ان گلیوں میں سے گزرتا ہے۔ میں نے پانی پیا، کچھ میری حالت سنبھلی تو چوکیدار نے ایک آدمی کو بلایا۔ چوکیدار اور وہ آدمی مجھے میرے گھر چھوڑنے آئے۔ جیسے ان لوگوں نے مجھے میرے گھر چھوڑا، میں نے اپنا گیٹ ناک کیا، بیل بجائی، دروازہ کھلا، میں اندر گیا تو میرے گھر والے مجھے دیکھ کر رونے لگ گئے۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آئی کہ وہ لوگ مجھے دیکھ کر کیوں رو رہے ہیں۔ سب میرے سے پوچھنے لگے کہ تمہیں کیا ہوا ہے، تمہیں کس نے مارا ہے، تمہارا کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ لوگ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں۔ ان کی آوازیں سن کر میرے ابو بھی کمرے سے باہر آ گئے۔ انہوں نے بھی جب دیکھا وہ بھی پریشان ہو گئے کہ تمہارے چہرے اور سر کے اوپر اتنا زیادہ خون کیوں لگا ہوا ہے۔ نہ مجھے چوٹ لگی تھی، نہ میں گرا تھا، نہ ہی چوکیدار نے خون دیکھا۔ وہ خون ایک دم میرے سر کے اوپر کیسے آیا؟ جب میں نے سر کے اوپر ہاتھ لگایا تو میرے سر کے اوپر خون کے جمے ہوئے لوتھڑے تھے۔ ابو نے فوراً سے میرا سر دیکھا، کہیں کوئی زخم نہیں تھا۔ میں نے انہیں کہا کہ مجھے کوئی چوٹ نہیں لگی۔ فوراً سے ابو نے میرا سر واش کروایا۔ خون کے لوتھڑے میرے سر میں جمے ہوئے تھے اور وہ بہہ بہہ کر بیک سائڈ سے میرے کپڑوں کے اوپر بھی لگے ہوئے تھے۔ فوراً سے میرے گھر والوں نے، امی نے مجھے نئے کپڑے دیے، میں نے کپڑے چینج کیے، سر واش کیا۔ مجھے بہت سے بخار چڑھ گیا، گھر والے بہت خوف زدہ ہو گئے۔ میں نے سارا واقعہ انہیں سنایا کہ اس گلی نمبر 3 میں میرے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے۔ ابو اور امی کہنے لگے کہ یہ کچھ جنات کا معاملہ ہے۔ فوراً سے ان لوگوں نے مجھے پانی دم کر کے پلایا۔ میرے ابو نے قرآن پاک کی آیات پڑھ کر پانی دم کیا اور مجھے پانی پلایا، اور جو کپڑے میں نے اتارے تھے ابو نے فوراً سے جا کر ان کپڑوں کو صحن میں ہی آگ لگا دی۔ اس کے بعد میرے ابو کے ایک عامل تھے، جاننے والے تھے، ابو نے انہیں کال کی، ابو نے انہیں ساری بات بتائی۔ ان کا یہ کہنا تھا آپ لوگوں نے بہت اچھا کیا جو آپ نے وہ کپڑے جلا دیے، لیکن آپ نے ان کپڑوں کو اٹھانا نہیں ہے، اس راکھ کو آپ نے ہاتھ نہیں لگانا۔ صبح میں آؤں گا اور اس راکھ کو میں خود اٹھاؤں گا۔ ابو نے ہم لوگوں کو بھی منع کر دیا کہ کوئی بھی ان جلے ہوئے کپڑوں کے پاس نہ جائے۔ میرا چھوٹا بھائی جو تھا وہ کچن میں پانی پینے کے لیے گیا۔ جیسے کچن سے باہر آیا تو بہت ڈرا ہوا تھا، بھاگتا ہوا کمرے میں آیا اور آ کر یہ کہنے لگا ہم لوگوں کے صحن میں گدھا کھڑا ہے۔ جہاں پر ابو نے کپڑے جلائے تھے وہاں پر اسے گدھا کھڑا ہوا نظر آیا۔ کسی کو یقین نہیں آیا۔ فوراً سے جب ابو وغیرہ نے اٹھ کر دیکھا تو وہاں پر گدھا تھا، بہت ڈراؤنی آواز میں رو رہا تھا۔ ابو نے فوراً سے پھر وہ عامل صاحب کو فون کیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ اپنے گھر کی کھڑکیاں دروازے بند کر لیں، کوئی باہر نہ جائے، اس کی طرف توجہ نہ دیں، میں صبح آ کر دیکھوں گا۔ ویسے بھی رات ہو چکی تھی۔ ہم لوگوں نے کھڑکیاں دروازے بند کیے، آیت الکرسی پڑھنے لگ گئے۔ تقریباً 10 منٹ تک اس کے رونے کی آوازیں آتی رہی۔ اس کے بعد ساری رات ہم لوگوں کے صحن میں کبھی بچوں کے ہنسنے کی آوازیں آتی تھیں، کبھی بکری کے بولنے کی آوازیں آتی تھیں۔ جیسے کیسے کر کے وہ رات گزری۔ مجھے بہت بخار تھا۔ صبح ہوتی گئی تو وہ عامل ہمارے گھر آ گئے۔ جب ہمارے گھر آئے انہوں نے آ کر وہ راکھ دیکھی، پڑھائی کی، تو ان کا یہ کہنا تھا اس گلی میں بے حد سخت اور شیطان جنات کا بسیرا تھا۔ وہ شیاطین جنات جو تھے آپ کے بیٹے کے پیچھے لگ گئے تھے اور اس کے ساتھ اس گھر تک آ گئے ہیں۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ 7 دن کا عمل کرنا ہوگا اور ان 7 دنوں کے دوران تمہیں وہ جنات مختلف روپ لے کر نظر آئیں گے، لیکن تم نے ڈرنا نہیں، گھبرانا نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ راکھ اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے اور انہوں نے وہ راکھ بہا دی اور میرا علاج شروع ہو گیا۔ ان 6 دنوں کے دوران میری حالت بہت زیادہ خراب رہتی تھی۔ مجھے وہ بچے جگہ جگہ پر نظر آتے تھے، کبھی میرے کمرے کے بیڈ پر نظر آتے تھے، کبھی کمرے کی الماری پر نظر آتے تھے۔ ان کے چہرے بہت ڈراؤنے تھے، میں چیخیں مارنے لگ جاتا تھا، آنکھیں بند کر لیتا تھا، یہاں تک کہ میں نیم پاگل سا ہو گیا تھا صرف 6 دنوں میں۔ جب 7واں دن ہوا وہ عامل ہمارے گھر آئے اور آ کر انہوں نے یہ کہا کہ آج کے 7ویں دن کی پڑھائی میں آپ کے گھر میں کروں گا۔ جب انہوں نے پڑھائی شروع کی ہم لوگوں کے گھر میں ایک شور برپا ہو گیا۔ ایسا لگ رہا تھا سینکڑوں کی تعداد میں بچے ہیں جو شور مچا رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ کبھی لگتا تھا بلیاں رو رہی ہیں، کبھی لگتا تھا کوئی عورتیں رو رہی ہیں۔
वो जो आमिल थे उनका ये कहना था कि किसी आवाज़ पर आप लोगों ने गौर नहीं करना, बस आप लोग सारे एक ही कमरे में रहें। जब तक वो अमल करते रहे, ऐसा वहाँ पर फील हो रहा था जैसे बहुत ज़्यादा बड़ा कोई क्राउड है हम लोगों के घर में, जैसे हम लोगों के अलावा बहुत से लोग हैं वहाँ पर। जैसे अमल ख़त्म हुआ, एकदम से सन्नाटा छा गया। ऐसा लग रहा था कि जैसे वहाँ पर कोई है ही नहीं। फिर वो जो आमिल साहब थे उन्होंने ये कहा कि आज अमल पूरा हो गया है और ये जिन्नात 6 से 7 रूप में थे जो आप लोगों के घर में आ चुके थे। उस अमल के बाद उन्होंने बाकायदगी के साथ ये कहा कि आप लोगों ने घर में तिलावत कुरान पाक लाजमी करनी है, नमाज की पाबंदी करनी है। आज भी जब कभी मुझे वो रात, वो वाक़यात और वो 6 दिन याद आते हैं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये मेरी ज़िंदगी की एक ऐसी नाकाबिल फ़रामोश कहानी है जिसको मैं कभी भी फ़रामोश नहीं कर सकता। ये एक स्टोरी थी जो उमैर राजपूत ने शेयर की। बहुत शुक्रिया उमैर आपका। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी फ़रहान असर शेयर कर रहे हैं। फ़रहान कहते हैं कि आज आपके साथ इंग्लैंड के एक गाँव फार अवे के एक हॉन्टेड फार्म हाउस की कहानी शेयर करना चाहता हूँ। इंग्लैंड का एक गांव है जिसका नेम फार अवे है। वो गांव बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और वहाँ पर बहुत खूबसूरत मकानात तामीर किए गए हैं। वहाँ पर एक फार्म हाउस है जो अब आजकल के दौर में एक ओल्ड हाउस में तब्दील हो चुका है, लेकिन आज से 40 साल पहले वहाँ पर एक कपल शिफ्ट हुआ था, मिस्टर एंड मिसेस रगलस। वो फार्म हाउस 300 साल पुराना था और पिछले 60 साल से खाली पड़ा हुआ था। बिल रगलस जो थे वो एक रिटायर्ड इंजीनियर थे और उनकी मिसेस आना रगलस जो थी वो हाउसवाइफ थी। रिटायरमेंट के बाद मिस्टर एंड मिसेस रगलस का ये प्लान था कि हम लोग किसी ऐसे टाउन में जाकर शिफ्ट होंगे जहाँ पर ट्रैफिक का शोर ना हो, जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा नेचुरल ब्यूटी हो। तो वो लोग उसी फार्म हाउस में उन लोगों ने जाकर रहने का फ़ैसला किया। वो फार्म हाउस उन लोगों ने अपने रहने के लिए मुंतखब कर लिया और उसको ले लिया। वो बहुत ही खूबसूरत इलाका था। वो लोग कहते हैं कि जब हम लोग उस फार्म हाउस में शिफ्ट हुए, स्टार्टिंग में तो सब ठीक था, लेकिन उसके सेकंड फ्लोर पर एक कमरा था जहाँ पर किसी और के होने का एहसास महसूस होता था। वो एहसास ऐसा था कि जब मिस्टर एंड मिसेस रगलस टीवी लॉन्च में बैठकर टीवी देख रहे होते थे तो ऊपर वाले कमरे में से ऐसी आवाज़ें आती थी जैसे कोई उछल कूद कर रहा है। वहाँ पर बाकायदा कोई अपनी मौजूदगी जाहिर करता था। पहले लोगों को ये लगता था कि शायद ऊपर वाले कमरे में कोई बिल्ली होगी या चूहे वगैरह होंगे, लेकिन जब जाकर देखते थे तो वहाँ पर कुछ भी नहीं होता था। वो घर ज़्यादातर लकड़ी का बना हुआ था, इसलिए ज़रा सी आहट भी पूरे घर में महसूस होती थी। उन लोगों के साथ ये भी मामलात होते थे कि वो चीज़ें रखते कहीं और थे और मिलती कहीं और से थी। उठाने वाला और जगह तब्दील करने वाला नज़र नहीं आता था। बिल आखिर उन दोनों ने ये फ़ैसला किया कि हम लोगों की एक फ्रेंड है, उसको बुलाएंगे। उस औरत का दावा ये था कि वो जिन्नात की प्रेजेंस को फ़ील कर लेती थी। उन लोगों ने अपनी उस फ्रेंड को अपने घर दावत दी। जब वो औरत उनके घर आई, उसने कुछ टाइम उनके घर में गुजारा। जब उन लोगों ने बताया कि हम लोगों को ऊपर वाले कमरे में, जिसमें किसी का आना जाना नहीं है, वहाँ से आहट महसूस होती है। मिस्टर एंड मिसेस रगलस का एक पालतू कुत्ता और बिल्ली थे। वो उस कमरे में जाने से डरते थे, बल्कि उस कमरे के पास से भी नहीं गुजरते थे। इन वाक़यात की वजह से वो लोग बहुत खौफज़दा थे और उन लोगों ने अपनी उस फैमिली फ्रेंड को अपने घर दावत दी। जब वो औरत उस कमरे में कुछ वक्त गुजार कर आई तो उसने आकर ये कहा कि आपके इस घर में जिन्नात का बसेरा है, ये घर पोजेस्ड है। जो ऊपर वाला कमरा है वहाँ पर 2 जिन्नात बसते हैं, वही अपनी मौजूदगी ज़ाहिर करते हैं। वो उनकी जो फैमिली फ्रेंड थी वो तो चली गई, लेकिन मिस्टर एंड मिसेस रगलस ने इस चीज़ को इतना ख़ास बॉदर नहीं किया, ना ही इसकी बहुत ज़्यादा उन लोगों ने टेंशन ली। वो लोग ये कहते हैं अक्सर उस कमरे में से उछल कूद की आवाज़ें आती थी और जब हम लोग ऊंची आवाज़ में ये कहते थे कि बस कर दो तो वो आवाज़ें आना बंद हो जाती थी। मिस्टर एंड मिसेस रगलस जो थे उन जिन्नात से मायूस हो चुके थे क्योंकि उन जिन्नात ने उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया था। लोगों का ये भी मानना था कि उस घर में अक्सर लोगों की अमवात हो जाया करती थी, लेकिन वो उन जिन्नात की वजह से नहीं थी। वहाँ के टाउन के, उस गांव के जो लोग थे उस फार्म हाउस के आगे से गुजरने से भी डरते थे। लेकिन मिस्टर एंड मिसेस रगलस ने वहाँ पर काफ़ी साल गुजारे। उस फार्म हाउस को लेकर एक बुक भी लिखी गई है,
ویسٹ کنٹری ہنٹنگس کے نیم سے ایک بک لکھی گئی ہے اسی فارم ہاؤس پر، جس کے رائٹر ہیں پیٹر انڈروڈ۔ آپ لوگ چاہیں تو اس بک کو سرچ بھی کر سکتے ہیں۔ کافی سال وہاں پر رہنے کے بعد مسٹر اینڈ مسز رگلس جو تھے وہاں سے چلے گئے۔ پھر وہ گھر ایک بار پھر سے خالی ہو گیا۔ اس کے خالی ہونے کے کچھ عرصے کے بعد وہاں کی گورنمنٹ نے اس فارم ہاؤس کو ایک اولڈ ہاؤس بنا دیا۔ یہ ایک سٹوری تھی جو فرحان اسد نے UAE سے شیئر کی۔ بہت شکریہ فرحان آپ کا۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی وقاص احمد شیئر کر رہے ہیں۔ وقاص کہتے ہیں، آج آپ کے ساتھ میں ایک حوالدار تھے جن کا نیم محسن تھا، جو کہ آزاد کشمیر منجوسا کے تھے۔ ان کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ حوالدار محسن یہ کہتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد میں نے آزاد کشمیر منجوسا میں ایک ہوٹل بنا لیا۔ وہ جگہ، وہاں پر ایک بہت بڑی جھیل ہے اور وہ جگہ بہت زیادہ مشہور ہے۔ آزاد کشمیر منجوسا کی جھیل بہت زیادہ مشہور ہے اور دنیا بھر سے ٹورسٹ اس جگہ پر جاتے ہیں اور اس جگہ کو وزٹ کرتے ہیں۔ میں بھی اکثر اس جگہ پر جایا کرتا تھا، اس جگہ کا وزٹ کر کے آیا کرتا تھا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں اپنے ہوٹل سے واپس آ رہا تھا تو شام کا ٹائم تھا۔ واپسی پر ہم لوگوں کو اسی جھیل کے پاس سے گزرنا تھا۔ جب ہم لوگ جھیل کے پاس سے گزر رہے تھے تو میں نے اپنے ڈرائیور سے یہ کہا کہ گاڑی یہاں پر روکو، مجھے یہاں پر جھیل پر کچھ دیر کے لیے واک کرنی ہے، سیر کرنی ہے۔ میرے ڈرائیور نے یہ کہا کہ میں بھی آپ کے ساتھ آتا ہوں۔ میں نے اسے یہ کہا کہ نہیں، تمہارے آنے کی ضرورت نہیں ہے، تم گاڑی میں ہی رکو، بس میں بھی 5-10 منٹ میں واپس آ جاؤں گا۔ میری بات میرے ڈرائیور نے مان لی اور وہ گاڑی میں ہی تھا۔ میں گاڑی سے اترا اور جھیل کی خوبصورتی کو دیکھنے لگ گیا۔ چلتے چلتے میں کافی زیادہ آگے نکل آیا، یہاں تک کہ نہ تو مجھے ڈرائیور نظر آ رہا تھا اور نہ ہی گاڑی۔ جیسے میں آگے گیا تو میں نے کافی زیادہ اونچے پہاڑ دیکھے۔ ان پہاڑی پتھروں کے اوپر مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے کوئی موجود ہے، جیسے وہاں پر کوئی بیٹھا ہوا ہے۔ جیسے ہی میں ان پتھروں کے قریب جا کر دیکھنے لگا تو میں کیا دیکھتا ہوں، ان پتھروں کے اوپر ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے۔ اس عورت کی میری طرف کمر تھی۔ اس عورت کے بال بہت زیادہ لمبے تھے اور ان پہاڑی پتھروں سے کافی نیچے تک آ رہے تھے۔ سیاہ کلر کا لباس اس عورت نے پہنا ہوا تھا۔ میں نے جب شام کے ٹائم پہاڑوں کے اوپر ایک عورت کو بیٹھے دیکھا تو مجھے یہ دیکھ کر کافی زیادہ تعجب ہوا۔ میں نے وہیں پر کھڑے ہو کر اس کو آواز بھی دی، لیکن اس نے میری آواز کی کوئی پرواہ نہیں کی اور نہ ہی پلٹ کر میری طرف دیکھا۔ اب میرا جو تجسس تھا وہ اور بڑھنے لگ گیا۔ میں نے سوچا میں پاس جا کر دیکھتا ہوں آخر یہ عورت کون ہے اور اس ٹائم شام کے وقت یہ پہاڑوں پر بیٹھ کر کیا کر رہی ہے۔ جیسے ہی میں کافی زیادہ آگے جا کر ان پہاڑی پتھروں کے قریب جانے لگا تو وہ پہاڑی پتھر کافی زیادہ اونچائی پر تھے، وہاں پر چڑھنا اتنا آسان نہیں تھا۔ میں نے بالکل ان کے قریب جا کر اس عورت کو آواز دی۔ وہ عورت جوں کی توں ویسے کی ویسے ہی بیٹھی ہوئی تھی، یہاں تک کہ اس نے نہ تو اپنی جگہ تبدیل کی تھی اور نہ ہی اپنی پوزیشن۔ اس کے بال ہوا میں لہرا رہے تھے۔ میں نے زندگی میں اتنے لمبے بال نہیں دیکھے۔ میں نے اسے پھر آواز دی اور یہ کہا کہ تم کون ہو اور ادھر کیا کر رہی ہو؟ اس نے بہت عجیب و غریب لینگویج میں کوئی لفظ بولا۔ مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آئی کہ یہ کون سی زبان ہے اور یہ کیا کہہ رہی ہے۔ میں نے اسے یہ کہا کہ مجھے تمہاری زبان کی سمجھ نہیں آئی، تم کون ہو اور ادھر کیا کر رہی ہو؟ تم گر جاؤ گی، کافی گہری جھیل ہے، تم اس میں گر جاؤ گی، یہاں سے پیچھے ہٹ جاؤ۔ ابھی میں یہ باتیں کر ہی رہا تھا کہ وہ عورت ایک دم کھڑی ہوئی۔ جب وہ عورت کھڑی ہوئی تو وہ بہت زیادہ دراز قد کی عورت تھی۔ جیسے ہی اس عورت نے پیچھے پلٹ کر دیکھا، اس کا چہرہ دیکھ کر میں ڈر گیا۔ پیچھے پلٹ کر دیکھ کر وہ ایک دم سے اچھلتی ہوئی ایک پہاڑ کے پتھر سے دوسرے پہاڑ کے پتھر پر آئی۔ وہ پتھر اس سے نیچے تھا۔ جیسے وہ پہاڑ کے پتھر پر اچھل کر نیچے آئی، اس کے پیر الٹے تھے اور اس کے ہاتھ بھی الٹے تھے۔ اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا۔ اس کا پورا چہرہ بہت عجیب طرح سے جلا ہوا تھا۔ جب میں نے اتنے بھیانک چہرے والی عورت کو دیکھا اور اس کے الٹے پیر دیکھے، ہاتھ پیر الٹے دیکھے، تو میں بہت ڈر گیا اور میں سمجھ گیا کہ یہ کوئی انسان نہیں ہے، یہ کوئی اور مخلوق ہے، یہ کوئی چڑیل ہے۔ اس کو وہاں پر دیکھنے کی دیر تھی، میں نے وہاں سے الٹے پاؤں واپس بھاگنا شروع کر دیا۔ مجھے اپنی بیک سائڈ سے آواز آئی، حوالدار محسن آج تو تم بچ گئے ہو، دوبارہ کبھی بھی غلطی مت کرنا شام کے ٹائم اس جھیل پر آنے کی، ورنہ زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔
میں بھاگتا ہوا جب اپنی گاڑی میں گیا تو ڈرائیور نے میری حالت دیکھی، وہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا کہ آخر آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ میں نے اسے ساری بات بتائی کہ میں کافی زیادہ جھیل کی طرف آگے نکل گیا تھا جس طرف پہاڑ ہیں، تو وہاں پر میں نے اس طرح سے ایک عورت کو دیکھا۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ میں نے آپ کو منع بھی کیا تھا کہ شام کا ٹائم ہے، آپ اکیلے واک کرنے مت جائیں، لیکن آپ نے میری بات نہیں مانی۔ شام کے ٹائم جھیل اور پہاڑوں کے اوپر جنات کا بسیرا ہوتا ہے اور وہ اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے گھر واپس آ گیا۔ تقریباً 1 ہفتہ مجھے بخار رہا، اس کے بعد میں نے دم وغیرہ کروایا، تب جا کر میں ٹھیک ہوا۔ یہ ایک سٹوری تھی جو وقاص احمد نے مانچسٹر سے شیئر کی۔ بہت شکریہ وقاص احمد آپ کا۔ لسنرز، یہ تھی آج کی خوفناک کہانیاں۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinmilk57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کومنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ ہارر اردو سینٹر پر میں اے حمید کا ناول آصف زدہ آن ایئر کر رہی ہوں، دہشت زدہ آن ایئر کر رہی ہوں، اس کو ضرور وزٹ کریں، آپ کو بہت پسند آئے گا۔ نیلا وائس آفیشیل میری سسٹر کا چینل ہے، ان کو بھی وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے میری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔